سناغو پتا پتا ہے خدایا دم بدم تیرا زمینو آسمان تیرے ہے موجود و بدم تیرا جو دنیا میں تیرا کھا کر شکوے کرے یا رکھ عالم الخیر سرت برسان محبوب سکھایا پڑھایا گیا او نو رکھ کے آدم دے وچ متھے کل ملکہ تو سجدہ کرایا گیا لوگ آنکھ دے نہیں انو غیب ہے نہیں کینو جس کے سامنے اے سب کچھ بنایا گیا نظارا عرش کی نظارا عرش کی میرے پیر امام حسین کسی نے پوچھا تیرا نام کیا ہے جائے ویلے میرا پیر ساری قربانی دین محمد کو قربان کر بیٹھا ہے میرے پیر نے آخر نماز پڑھن دا ارادہ کیتا ہے کہ شام نال تہاڈے پیر حسین نماز ادا کیتی ہے میرے پیر نے کربلا دے میدان صبح تو لے کے ظہر تک 71 دی لاش چاہیے کمر بانگے نون تے ہوئی ہے میرے پیر نے کربلا دے میدان وچ رات نال وضو کیتا ہے
کسی فقیر نے پوچھا اے نماز دا قاری اگر یہ نماز نہ پڑھے تیری رب کولو نہیں نکلدی میرے پیر دی آواز خاموش دیکھو پتہ نہیں میں کون ہاں اور کیوں نماز پڑھدا فقیر پوچھتا کون ہے کیا نہ ہے کیڑی رب ہے جو ہی حالت نماز نہیں چھڑے تو اکھی چ تیر لگے ہوئے میرے پیر دی آواز اوریا میں تو دسا نہ کون ہاں بیٹھا یار کو منت کرے